طالب کہ کچھ ایسے بھی سر مقتل اذان اکبر نے. توجہ چاہتا ہوں نور علی نور صاحب کے چار اشعار کی سماعت میں حاضر کر رہا ہوں. کچھ ایسے بھی سر مقتل اذان اکبر نے جوان کر دیا دی نوجوان اکبر نے جوان کر دیا دی نوجوان اکبر نے اور کلام حق کی قسم سوچ سوچ میں حق کی قسم سورہ محمد کے ہر ایک لفظ میں رکھ دی زبان اکبر نے. زبان اکبر نے ہر ایک لفظ میں رکھ دی زبان اکبر نے. درود پڑے محمد والے محمد پر. کلام جو کہ مولا حسین کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں تمام حضرات نے سنا ہوگا. نئے اشعار اس میں جناب حبیب علی صاحب نے مجھے عطا کیے ہیں. توجہ کا طالب. نظر سے دیکھ آئے گا نظر حسین ایک ہے نظر حسین ایک ہے نظر سے دیکھ آئے گا نظر حسین ایک ہے اور جو حاجت مانگنے آئے وہ حاجت اب مانگیں گے. صدا کھلا ہے جس کا در وہ در حسین نارا ہے نری نظر سے دیکھ آئے گا نظر حسین ایک ہے چار ہے علی بھی بچار ہے حسن بھی میں دو بنے یہ دین کا وقار ہے حسن بار ہے یہ بار جی ہاں بولے سر یہ بار بار سب بنے مگر حسین ایک ہے. بھائی بھلے بھائی تھوڑی بولی ہم اس کا بڑھاؤ نظر سے دیکھ آئے گا نظر حسین ایک ہے اور نئے اشعار آپ کی سماعت میں نظر کر رہا ہوں. توجہ کا طالب یہ کون ہے جو ہر کوئی ترس رہا دید کو یہ کون ہے کہ ہر کوئی ترس رہا حدید کو بتا گیا ہے سب سے قتل کرو یزید کو بتا یزید کو یہ مطمئن یہ محترم یہ بے خطر حسین یہ مطمئن یہ محترم یہ بے خطر حسین ہے. توجہ کا طالب بتا رہا ہے ہر یہاں بہار ہی بہار ہے جہان کے دیگار میں یہ کس کو
توجہ خزان جس پہ آ سکے وہی شجر حسین ہے، وہی شجر حسین ہے۔ اور آخر میں یہ شعر جو کہ عبید علی صاحب نے بہت عجیب انداز سے تحریر کیا ہے اور ابھی اس کی شاعری چل رہی ہے، توجہات کے تالے دانش دیکھیے گا۔ آخری شعر جناب عبید علی صاحب کا آپ کی سماعتوں پہ نظر کر رہا ہوں۔ عجیب ماجرا ہوا، بسم اللہ، درود پڑھتے محمد والے محمد، توجہات کے تالے۔ عجیب ماجرا سجود میں کہ دوش پر حسین، کہ دوش پر حسین ہے نظر